खुदावंद यीशु मसीह के सुंदर जलाली और बबरकत नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा दिल खुदावंद की शुक्रगुजारी से भरा हुआ है कि वो आज फिर हमें अपने घर में लेकर आया और हमने उसकी प्रेजेंस को एंजॉय किया और अब तक कर रहे हैं। हालेलुया। इसकी थोड़ी सी आवाज कम करनी है ताकि गेन हल्की सी कम कर दें ताकि बेहतर हो जाएगा। आज आमद का कितना द्वार है जी? आज आमद का चौथा इतवार है और आपको मेरी तरफ से आमद का चौथा इतवार मुबारक हो। हालेलुया। आइए जोरदार तालियां खुदा के जलाएं। जब खुदा के लिए तारीफ जानी तो जोरदार तालियां। आए जो लोग मेरे साथ खुदा कला तब्दील और लाखता कलाम रखते हैं वो हवाला निकालेंगे। मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसका 3रा बाब और उसकी 16वीं और 17वीं आयत का आज हम मुताला करेंगे जी। अगर आप हवाला निकाल लें तो आमीन कह सकते हैं। बाइबल मुकद्दस में कुछ यूं मरकूम है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। 17वीं आयत, क्योंकि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सजा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीला से नजात पाए। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो जी। आप सब बैठ सकते हैं। मेरे अजीज बहन भाइयों, आज आमद का चौथा इतवार है और हम इस इतवार के बाद एक बहुत बड़े जश्न को सेलिब्रेट कर रहे हैं और वो जश्न खुदावंद यीशु मसीह के तजस्सुम की ईद है। हालेलुया, हालेलुया। 25 दिसंबर को हम खुदावंद यीशु मसीह के तजस्सुम की ईद को सेलिब्रेट कर रहे हैं। वो नादीदनी खुदा अनविजिबल गॉड विजिबल शक्ल में उस सूरत में धरती पर आया है ताकि हमें मखलसी और नजात दे। हालेलुया। ये आयत करीमा जो मैंने पढ़ी है, जो इबारत पढ़ी है, इस दौर में जब लिखी गई, इससे 750 साल पहले यशायाह नबी ने अपनी प्रोफेटिक रेंज से इस बात की तस्दीक कर दी थी कि एक लड़का तवल्लुद होगा। क्या कहता है यशायाह नबी? एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमारे लिए एक बेटा बख्शा गया। एक लड़का तवल्लुद हुआ, पैदा हुआ, एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमें एक बेटा बख्शा गया। और उस बेटे को यूहन्ना रसूल अपनी गॉस्पेल में, जो यीशु मसीह की गॉस्पेल है, वो पाक रूह की तहरीक से लिखता है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। क्या कर दिया? किसने क्या किया? खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बख्श दिया। और यही बात 750 पहले यशायाह नबी ने अपनी प्रोफेटिक रेंज से ये बात कह दी थी कि एक लड़का तवल्लुद होगा और हमें एक बेटा बख्शा जाएगा। हालेलुया। और 750 साल के बाद यूहन्ना रसूल इस बात को एड्रेस करते हैं कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने हमारे लिए क्या है? अपना इकलौता बेटा। अब बख्श देने का मतलब ये नहीं कि वैसे ही दे दिया या फेंक दिया या ऐसे ही किसी के हाथ हैंड ओवर कर दिया। बख्श देने से मुराद है कि कुर्बान कर दिया। क्या कर दिया? सैक्रिफाइस करने के लिए हमें दे दिया गया है। खुदा यीशु मसीह दुनिया पर राज करने के लिए नहीं आए थे। खुदा यीशु मसीह दुनिया पर अपनी हुकूमत चलाने नहीं आए थे।
وہ دنیا کو بخلصی اور نجات دینے کے لیے آئے تھے۔ دنیا گمراہی میں شکار تھی۔ لوکا طبیب خدا یسوع مسیح کے بارے میں لکھتا ہے کہ ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے کے لیے آیا ہے۔ دنیا ابلیس کے قبضے میں آ چکی تھی۔ ابلیس دنیا کو مار رہا تھا، کیونکہ موت جو مر چکی تھی، جو ڈیڈ تھی، ایڈم اور ایو کے سن کی وجہ سے وہ ایکٹیو ہوتی ہے اور موت ابلیس کے قبضے میں آ جاتی ہے، اور وہی موت کا ڈنک آدم کے بیٹے اور بیٹیوں کو مارتا جاتا ہے۔ ہاللیلویا۔ اور وہ کیوں مار رہا ہے؟ کیونکہ ان کی سرشت میں، ان کی جبلت میں سین آ چکا ہے، گناہ آ چکا ہے، اور آدم اور اس کی نسل جو ہے وہ کھو چکی ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈے، جو ہم کھو چکے ہیں، ہمارے آباء و اجداد جو کھو چکے ہیں۔ ابن آدم خدا کا بیٹا زمین پر آتا ہے مجسم ہو کر، کیوں؟ ہمیں نجات اور مخلصی دینے کے لیے۔ ہاللیلویا۔ اب یہ ایسے نہیں ہو گیا ہے، یہ ایک دم سے نہیں ہوا ہے، یہ پلان ہے، یہ خدا کا پلان ہے، خدا کی الہی محبت کا ثبوت ہے، اس کے ڈیوائن لو کا ثبوت ہے، جو وہ اپنی کریشن سے کرتا ہے، جو اپنی مخلوق سے کرتا ہے، یعنی کہ آپ سے کرتا ہے۔ اس نے دریغ نہیں کیا ہے اپنے بیٹے کو قربان کرنے سے، کیونکہ وہ آپ سے محبت کرتا ہے، کرتا تھا، کرتا ہے اور کرتا رہے گا۔ اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ ہم نجات اور مخلصی پائے۔ ہاللیلویا۔ موت جو ہماری سرشت میں، ہماری جبلت میں گناہ کی وجہ سے آ چکی ہے، اور ہر آدم موت کا لقمہ بنتا جا رہا ہے۔ ابن آدم نے اپنی موت کے وسیلہ سے موت کے علاقے میں جا کر موت کو شکست دی، اور موت کو اپنی موجودگی سے، اپنے زندہ ہونے سے لقمہ بنا لیا۔ ہاللیلویا۔ اپنی موت کا لقمہ بنا لیا۔ موت جو سب کو کھا رہی تھی، یسوع مسیح کی موت نے موت کو کھا لیا ہے۔ ہاللیلویا۔ یسوع مسیح کی موت نے موت کو کھا لیا ہے۔ اب موت کا کوئی ڈنک ہم پر نہیں رہا۔ خدا یسوع مسیح نے موت کے علاقہ میں جا کر اعلان کیا ہے، اے موت تیرا ڈنک کہاں رہا؟ اے موت تیری فتح کہاں رہی؟ وہ موت جو آدم کی نسل کو کھا رہی تھی، مار رہی تھی، یسوع مسیح کی موت نے موت کو کھا لیا ہے۔ ہاللیلویا۔ یسوع مسیح نے ہمیں موت سے نجات دی، بیماریوں سے، پریشانیوں سے، مصیبتوں سے، جادو، ٹونا، تویز کے سر سے خدا نے اپنا اکلوتا بیٹا بخشا ہے تاکہ وہ ہمیں زندگی دے، اور زندگی وہی دے سکتا ہے جو زندگی رکھتا ہے۔ ہمیں یسوع کے پاس زندگی ہے، یسوع کے لیے یہ ساری چیزیں کائنات کی تخلیق کی گئی ہیں۔ یسوع ہی سب کچھ ہے، یسوع ہی سب کچھ تھا، اور یسوع ہی سب کچھ ہوگا۔ ہاللیلویا۔ جب کچھ بھی نہیں ہوگا تب بھی یسوع ہوگا، اور جب کچھ بھی نہیں تھا تو تب بھی یسوع تھا۔ ہاللیلویا۔ اور اسی یسوع کے تجسم کی عید کو ہم سیلیبریٹ کرنے والے ہیں 25 دسمبر۔ در حقیقت ہم ہر روز یسوع مسیح کے تجسم کی عید کو سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ خدا نے اکلوتا بیٹا بخشا، اب ضرورت ہے ہمیں بھی کچھ خدا کو دینے کی، اور خدا آپ سے آپ کا دل چاہتا ہے۔ ہاللیلویا۔ مدر میری کے بارے میں اپنے ٹیچر کا ایک سرمن سن رہا تھا، اور انہوں نے بڑی خوبصورت بات کہی۔ مدر میری کے بارے میں بات کہی کہ بہت سارے فلاسفر اس کے بارے میں بات کرتے ہیں، ہاں وہ پاک دامن تھی، ہاں وہ ایک پرہیزگار عورت تھی، لڑکی تھی، ہاں وہ خدا کے ساتھ چلنے والی تھی،
لیکن یہ کوئی زیادہ اہمیت کی بات نہیں تھی. سب سے زیادہ اتم اور بڑی بات تھی کہ اس کا دل پاک تھا. اس نے اپنا دل خداوند کے ساتھ لگایا ہوا تھا. وہ پاک دل کے ساتھ خدا کی ہیکل میں جاتی تھی, خدا کے ساتھ ہم کلام ہوتی تھی, خدا اس سے اپنے کام لینا چاہتا تھا. کیوں؟ کیونکہ وہ پاک دل تھی. ہمارے دل پاک نہیں ہوتے ہیں, اس لیے ہم خدا سے دور ہوتے ہیں. اور جب ڈیوڈ کو, بزرگ نبی داؤد کو خدا نے چنا اور اس کے بارے میں کہا کہ داؤد میرے دل کے موافق مل گیا ہے. داؤد میرے دل کے موافق کیا ہے؟ مل گیا ہے. خدا جب آپ کی اوپر نگاہ کرتا ہے تو وہ آپ کی پرسنالٹی کو نہیں دیکھتا ہے. خدا جب ابن آدم پر نگاہ کرتا ہے تو وہ اس کے لباس کی طرف نہیں دیکھتا ہے. خدا جب ابن آدم پر نگاہ کرتا ہے تو وہ اس کے ہارٹ کو دیکھتا ہے, وہ اس کے دل کو دیکھتا ہے. اس کا دل کتنا پاک ہے, اس کا دل میرے لیے دھڑکتا ہے کہ نہیں. اسی لیے خدا نے کہا کہ تم اپنے خداوند خدا کی عبادت کرنا. کیسے؟ اپنے سارے دل, اپنی ساری جان اور اپنی ساری ہاللیلویا. دل کا ذکر آیا ہے. آئے اپنے دلوں کو پاک کریں, اپنے دل کو صاف کریں. کرسمس جو ہے وہ پاک دل لوگ ہی منا سکتے ہیں. اگر دلوں میں کدورتیں رکھنی ہیں, نفرتیں رکھتی ہیں اور آپ سمجھتے ہیں نئے کپڑے پہن لینا کرسمس کو سیلیبریٹ کرنا ہے, تو یہ غلط فہمی ہے جو آپ کے اندر یہ پیدا کسی نے کر دی ہے یا آپ نے خود یہ انڈرسٹینڈ کر لی ہے. کرسمس کے دور میں آپ ایک دوسرے کو معاف کریں, غلطیوں کو معاف کریں, نظر انداز کریں اور یقین جانیں خدا کے ساتھ اور دنیا کے ساتھ رشتہ نبھانا کچھ آسان کام نہیں ہے. اور رشتے نبھتے نہیں ہوتے ہیں. ایک بات میں آپ کو سکھانا چاہتا ہوں کہ رشتے نبھتے نہیں ہوتے ہیں, رشتے نبھانے پڑتے ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ خدا ہر بار آپ کی دعا کو سن لے گا تو ایسا نہیں ہوتا ہے, کیونکہ آپ کے اندر جو ڈیزائرز ہیں شاید وہ خدا کے حضور مقبول نظر ہے, اور خدا چاہتا ہے کہ وہ آپ کی خواہشات سے زیادہ آپ کی ضرورت پوری کرے. ہاللیلویا. اور وہ کرتا ہے. اور میں آپ کو چاہتا ہوں اپنے دل کو پاک کیجیے. خدا نے اپنا کلمہ مجسم کر کے اس لیے نہیں بھیجا کہ ہم نفرتیں پھیلاتے جائیں, ہم کدورتیں رکھیں. یقین جانے آپ کے اوپر کی گندگی تو صاف ہو جاتی ہے آپ کے لباس چینج کرنے سے, لیکن مبارک شخص وہ ہے جو اپنے دل کو پاک کرتا ہے. خوبصورتی یہ نہیں ہے کہ آپ کے لباس سے کتنی خوبصورت فریگرنس کی خوشبو آ رہی ہے, جو آپ کی آپ نے فریگرنس لگائی ہوئی ہے, اچھی خوبصورت خوشبو آ رہی ہے, آپ کا لباس بڑا اچھا ہے. خوبصورتی یہ ہے کہ آپ کے بدن سے خدا کے کلام کی خوشبو آئے. ہاللیلویا. آپ جب چلے پھرے تو لوگ کہیں کہ یہ مسیحی ہے. مسیحیوں کے بارے میں لکھا کہ مسیحی انطاکیہ میں سب سے پہلے مسیحی کہلائے. شاگرد انطاکیہ میں سب سے پہلے مسیحی. ان کا کریکٹر, ان کا پہناوا, ان کا ایٹیٹیوڈ, ان کا چلنا پھرنا, بولنا, بیٹھنا, جو سب تھا وہ خدا کی تعلیم کے مطابق تھا, خدا یسوع مسیح کی تعلیمات کے مطابق تھا. تو لوگوں نے ججمنٹ کی اور لوگوں نے انالیسس کیا کہ یہ وہی ہے جو یسوع مسیح کے پیروکار ہے. وہ اس کے شاگرد اور مسیحی کہلائے. مسیح کے شاگرد مسیحی کہلائے. اور مسیحی گھرانے میں پیدا ہونے سے کوئی مسیحی نہیں ہوتا ہے جب تک اس کے اندر سے خدا کے کلام کی خوشبو نہ آئے, مسیح نظر نہیں آئے. آپ کی زندگی میں مسیح چلتا پھرتا نظر آنا چاہیے, کیونکہ ایک ایماندار چلتا پھرتا چرچ ہے. ہاللیلویا. ایک ایماندار چلتا پھرتا چرچ ہے. خدا نے اپنا بیٹا اس لیے نہیں بخشا کہ ہم کدورتے رکھیں. خدا نے اپنا بیٹا اس لیے بخشا ہم نجات پائے غصے سے, نفرت سے, بغض سے, حسد سے, تفکر سے, لڑائی جھگڑے سے, جادو ٹونا تعویذ کے اثر سے نجات پائے. ہاللیلویا. کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے, بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلہ سے بھئی نجات پائے. ہاللیلویا. تو اگر آج بھی آپ نجات یافتہ نہیں ہے, اگر آج بھی خدا کا کلام آپ کی زندگی میں سکونت نہیں کرتا ہے, اور اگر آج بھی آپ لڑائی جھگڑوں میں, غصے تفرقوں میں اور
गाली गलौज में और फॉर्निकेशन, अडल्ट्री के इन प्रोसीजर्स में से गुजरते हैं, जो सेक्सुअल लाइफ की तरफ बढ़ती है, होमोसेक्सुअल की तरफ बढ़ती है, लेस्बियन की तरफ बढ़ती है, तो यकीन जाने ये खुदा की तालीमात नहीं है, ये इब्लीस का वो इख्तियार है जो शरारत की रूहानी फौजों ने आपकी जिंदगी पर कब्जा कर रखा है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारी जंग खून और गोश्त से नहीं है, बल्कि शरारत की उन रूहानी फौजों से है जो आसमान पर है। हालेलुया। इनसे निजात पाइए, इनसे निजात पाइए। अगर आज भी आपने निजात नहीं पाई है तो क्रिसमस आपके लिए नहीं है। क्रिसमस क्या है? खुदावंद यीशु मसीह है। मैं फिर आपके तो अच्छे अच्छे खाने खा लेना, अच्छा लिबास पहन लेना, पिकनिक एंजॉयमेंट करना, ये आरजी बातें हैं, लेकिन अगर हकीकी क्रिसमस मनाना है तो भूखों को खाना खिलाएं। निजात पाए लालच से कि उन्होंने दूसरे भी तो मांगे की गल होगी। अरे वो आपने अपनी पॉकेट से कहां से दिया है भाई? खुदा ने दिया है तो आपने दिया है। हालेलुया। ये बात सच है। अगर आपके हाथ पांव में टांगों में जान नहीं है तो क्या हो सकता है? क्रिसमस के ये पूरा सीजन जो दिसंबर का है, मैं चाहता हूं आप करें, गिव करें, देना सीखें, यकीन जाने। और आप जब ये नहीं करते हैं तो आप कोई क्रिसमस, अब अगर आपने किसी की हेल्प की है दिसंबर में, अगर आपने किसी को रुपए पैसे की मद में हेल्प की है, किसी को कपड़े दे दिए हैं, किसी को भूखे को खाना खिलाया है, तो यकीन जाने आप क्रिसमस के किसी एक पॉइंट को पूरा कर रहे हैं, किसी एक ट्रैक पर चल रहे हैं। और अगर आप सारा साल ऐसा करते हैं तो हकीकी क्रिसमस आप हर रोज मनाते हैं। हालेलुया। मदद करना, चर्च के पुलपट से हमें ये तालीमात होनी चाहिए कि हमें किसी न किसी की मदद करनी चाहिए। और मैं आपको इनकरेज करता हूं कि आप किसी ना किसी की हेल्प करें। यकीन जाने, आप सबसे पहले जो मैं आपको एक ट्रैक बताता हूं, मलाकी नबी के सहीफे में लिखा है कि यकीन जाने मेरा घर वीरान है और तुम अपने घर भरते हो। सबसे पहले चर्च है, उसके बाद आप देख सकते हैं कि आप चैरिटी के काम कर सकते हैं और चर्च के साथ मिलकर। और अगर आप किसी भूखे को खाना खिलाते हैं, अपने घर में लेकर आते हैं, उसको कपड़े लेकर देते हैं, यकीन जाने ये मुबारक बात है और ये मुबारक लोग ही ये बात को करते हैं। यशायाह नबी ने कहा कि हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमें बेटा बख्शा गया। और यूहन्ना ने उसी बात को एड्रेस करते हुए कहा कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। किस लिए? क्योंकि वो हमारे लिए कुर्बान हो, हमारे गुनाहों का बोझ अपने ऊपर ले। और वो बर्रा जो गुनाह से वाकिफ ना था, आपके लिए और मेरे लिए गुनाह बन गया ताकि हम हयाते जिस्त इटर्नल लाइफ को एंजॉय कर सके। और अगर आज भी आप गुनाह की जद में आ जाते हैं तो यीशु मसीह के कफारे को आप अपनी जिंदगी में रिसीव नहीं कर रहे हैं, इनफरादी तौर पर आप गुनाह कर रहे हैं। बनीनो इंसान के लिए यीशु मसीह ने कफारा दिया और उस बच्चे के लिए भी जो आज तक पैदा नहीं हुआ है, यीशु मसीह ने उसके लिए भी अपनी जान का फिदिया दिया। भाई क्यों? क्योंकि वो नजात पाए। हालेलुया, हालेलुया। मैं चाहता हूं कि आप सब नजात पाए, परेशानियों से, मुसीबतों से, लड़ाई झगड़े से मुआफ कीजिए, मुआफ कीजिए क्योंकि कलाम मुजस्सम हुआ है। हालेलुया। मुआफ कीजिए क्योंकि कलाम, एक दूसरे से मोहब्बत करें क्योंकि कलाम, नफरतें कदूरतों को खत्म करें क्योंकि कलाम, गुस्से को अपनी जिंदगी से निकाल डालें क्योंकि कलाम, अमन का प्रचार करें क्योंकि कलाम। हालेलुया। कलाम, कलाम। आए जोरदार ताली इस कलाम, जोरदार ताली, जोरदार ताली। हालेलुया।